बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हम जमात दाहम की उर्दू की दरसी किताब में से सबक नंबर 1 प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की मशकी ग्रामर देखेंगे। और ये हमारे पास सवाल नंबर 5 में जुमला इस्मिया मौजूद है, लेकिन इससे पहले हम कुछ नोट्स देखेंगे। उसके बाद हम जो है दरसी किताब की तारीफ़ देखेंगे। जुमला खबरिया, कलाम ताम जो होता है, कलाम ताम या मुरकब ताम की दो इकसाम होती हैं। एक होती है जुमला इंशाइया और एक होती है जुमला खबरिया। तो जो हमारे पास जुमला खबरिया होता है उसकी दो इकसाम होती हैं और उन दोनों इकसाम में से एक जुमला इस्मिया होती है। ठीक है, तो आज हम दरसी किताब के सबक नंबर 1 में जुमला इस्मिया दिया गया है, तो सिर्फ वही देखेंगे। जुमला इस्मिया की पहले तारीफ देख लेते हैं। वो जुमला जिसमें मुस्नद और मुस्नद इलैह दोनों इसम हों और आखिर में फ़ेल नाकिस भी आए, तो वो जुमला इस्मिया कहलाता है। ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQ है कि मुस्नद और मुस्नद इलैह, किसी जुमले का मुस्नद और मुस्नद इलैह अगर दोनों इसम हों तो वो जुमला क्या कहलाएगा? जुमला इस्मिया कहलाएगा। अगर ये सवाल आए कि जुमला इस्मिया के मुस्नद और मुस्नद इलैह को क्या कहेंगे, तो ऑप्शन में आपने इसम को दुरुस्त करना है। अब तक इसकी मिसालें देखिए। मसलन असलम शरीफ है। इस जुमले में शरीफ जो है वो इसमें सिफ्त है। किसी भी जुमले की पहचान करने के लिए कि वो जुमला इस्मिया है या जुमला फेलिया, तो हम उस जुमले के मुस्नद को देखेंगे। इस जुमले का मुस्नद देखिए शरीफ, तो शरीफ मुस्नद जो है ये इसमें सिफ्त है, यानी कि ये भी एक इसम ही है। और असलम मुस्नद इलैह है, और ये तो ज़ाहिरी बात है कि इसम ही है, एक नाम है। और है, आखिर में जो है दिया गया है ये फ़ेल नाकिस है, तो ये जुमला इस्मिया हुआ। ठीक है, अब जुमला इस्मिया के अज्जा देख लेते हैं। जुमला इस्मिया के यहाँ पे 4 अज्जा दिए गए हैं। जमात नाहुम में आपने जुमला इस्मिया के सिर्फ 3 अज्जा, बुनियादी अज्जा पढ़े थे। इसम या मुब्तदा, खबर और फ़ेल नाकिस। लेकिन अब जमात दाहुम में मुतालिक खबर भी साथ दिया गया है। तो जुमला इस्मिया के दर्जिल 4 अज्जा होते हैं: मुब्तदा, मुतालिक खबर, खबर और फ़ेल नाकिस। जैसे ऐसन दफ्तर में मौजूद है, इस जुमले में ऐसन एक इसम है जो कि मुब्तदा कहलाएगा। क्यों? इसलिए कि ऐसन के बारे में एक खबर दी जा रही है कि मौजूद है, तो इसलिए ये जुमला इस्मिया हुआ। और कहाँ मौजूद है? दफ्तर में। तो मौजूदगी जो है वो खबर है, तो खबर के मुतालिक जो इजाफी बात बताई जाएगी वो मुतालिक खबर कहलाएगी, क्योंकि वो खबर से मुतालिक ही बात है कि वो मौजूद तो है लेकिन कहाँ है? दफ्तर में। तो इसलिए ये क्योंकि खबर से मुतालिक बात है तो मुतालिक खबर होगा। मौजूद जो है वो हमें ऐसन के बारे में खबर दी जा रही है कि वो मौजूद है, तो मौजूद खबर है। और आखिर में दिया गया फ़ेल है जो है वो फ़ेल नाकिस है। अब सबसे पहला जो जुज़ है उसको देख लेते हैं, इसम या मुब्तदा। वो इसम जिसकी तरफ कोई इसम या फ़ेल मंसूब हो, यानी जिस शख्स या चीज़ की निस्बत, यानी जिसके बारे में कुछ कहा जाए, मुब्तदा कहलाता है। और नंबर 2 मुतालिक खबर। मुतालिक खबर क्या होता है? खबर की वजाहत करने वाले जो इजाफी अल्फाज होते हैं वो मुतालिक खबर कहलाते हैं। और नंबर 3 खबर है जो मुब्तदा की तरफ मंसूब हो, यानी उसके बारे में बताई जाए, उससे ताल्लुक़ रखने वाली बात हो, मुब्तदा से ताल्लुक़ रखने वाली बात, यानी जो कुछ भी मुब्तदा के बारे में कहा जाए वो खबर कहलाती है। फ़ेल नाकिस क्या होता है? वो फ़ेल जिससे बात पूरी ना हो, यानी यहाँ तरकीब नहवी करते हुए फ़ेल नाकिस वो है जिससे सिर्फ हम ज़माने का तयन करते हैं। ठीक है, मसलन है, हैं, था, गा वगैरह, ये सब फ़ेल नाकिस हैं। तो अब हम पहले दरसी किताब में से भी देख लेते हैं, फिर तरकीब नहवी को देखेंगे। दरसी किताब के अल्फाज को लाजमी सामने रखना है और ये तारीफ़ लाजमी याद करनी है, क्योंकि जो आपके MCQs आते हैं बन के ना, वो आपकी दरसी किताब में दी गई तारीफ़ों के अल्फाज में से लिए जाते हैं, दरसी किताब की तारीफ़ों में से लिए जाते हैं। ठीक है, जुमला इस्मिया जो है जुमला खबरिया की एक किस्म है। इसका मुस्नद इलैह और मुस्नद दोनों इसम होते हैं।
یہ ہم نے پڑھ لیا، اور اچھی طرح یاد رکھنا ہے آپ نے کہ جملہ اسمیہ کے مسند الیہ اور مسند دونوں اسم ہوتے ہیں. یہ MCQ ہے، ٹھیک ہے. وہاں پہ ہم نے ایک مثال پڑھ لی تھی. اب درسی کتاب میں دیگر مثالیں بھی دیکھ لیتے ہیں. نمبر 1 ہے سلمان ذہین ہے، نمبر 2 آمنہ ایماندار ہے، نمبر 3 اکرم محنتی تھا، نمبر 4 بچے شرارتی ہیں. تو ان کو الگ الگ کر کے دیکھ لیتے ہیں. سلمان ایک نام ہے، یہ اسم ہے، یہ تو جملہ اسمیہ فعلیہ دونوں میں یہ اسم ہی ہوگا، ٹھیک ہے. آگے دیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس جو جملے میں مسند ہوگا یہ ہمیں بتائے گا کہ جملہ اسمیہ ہے یا جملہ فعلیہ ہے، کیونکہ جملہ اسمیہ میں مسند بھی اسم ہی ہوگا، اور اگر کسی جملے میں مسند فعل ہوا تو پھر وہ جملہ اسمیہ بالکل نہیں ہوگا بلکہ وہ جملہ فعلیہ ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دیکھیے ذہین جو ہے یہ سلمان کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ سلمان ذہین ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ذہین جو ہے یہ اس میں صفت ہے، تو جو خبر دی جا رہی ہے وہ ایک اسم ہی ہوا، تو اس لیے یہ مسند الیہ اور مسند دونوں اس میں اسم ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا، اور ساتھ ان کے کیونکہ ہے فعل ناقص دیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ اسمیہ کی مثال ہے. آمنہ ایماندار ہے. اب یہاں پر بھی مسند الیہ اسم اور مسند ایماندار یعنی ان کے آمنہ کے بارے میں اس میں صفت بتائی جا رہی ہے، اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے، اور ہے فعل ناقص بھی موجود ہے، تو یہ بھی جملہ اسمیہ ہے. اکرم محنتی تھا، اس میں بھی آپ دیکھیے مسند الیہ مسند دونوں اسم ہیں، تھا جو ہے یہ فعل ناقص ہے. بچے شرارتی ہیں، بچے اور شرارتی دونوں یعنی بچے مسند الیہ اور شرارتی مسند دونوں اسم ہیں اور ہیں فعل ناقص ہے. تو یہ چاروں مثالیں جملہ اسمیہ کی ہیں. کسی جملے کی اجزاء الگ الگ کرنے اور ان کا باہمی تعلق ظاہر کرنے کو ترکیب نحوی کہتے ہیں. ترکیب نحوی کی تعریف بھی ضرور آپ نے یاد کرنی ہے. یہ بھی آپ کے MCQs میں آ جاتی ہے کہ کسی جملے کی اجزاء الگ الگ کرنے اور ان کا باہمی تعلق ظاہر کرنے کو کیا کہتے ہیں. تو آپشنز میں آپ نے ترکیب نحوی کو کریکٹ کرنا ہوگا. جملہ اسمیہ کے مسند الیہ کو مبتدا اور مسند کو خبر کہتے ہیں. درج بالا جملوں کی ترکیب نحوی کچھ یوں ہوگی: سلمان ذہین، آمنہ ایماندار، اکرم محنتی، بچہ شرارتی. تو یہ سارے جو مسند الیہ ہیں یہ مبتدا کہلائیں گے جملہ اسمیہ میں، اور یہ سارے مسند جو ہیں یہ سب مسند خبر کہلائیں گے جملہ اسمیہ میں. اور ہے، ہیں، تھا فعل ناقص ہے. دائزل جملوں کی ترکیب نحوی کیجیے. پاکستان مسند الیہ ہے. اسلامی ملک، اب پاکستان کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ ایک اسلامی ملک ہے، ٹھیک ہے. ملک تو ہے پر وہ اسلامی ملک ہے، یعنی پاکستان ایک ملک ہے. اگر صرف ملک لکھا ہوتا پاکستان ملک ہے تو ملک بھی خبر ہی ہوتا. اسلامی ملک ہے تو یہ پاکستان کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے. تو یہاں پہ مسند الیہ مبتدا کہلائے گا کیونکہ یہ بھی اسم ہے، اور اس کے ساتھ دیا گیا مسند جو کہ ایک خبر ہے وہ بھی کیا ہے، اسم ہی ہے. تو اس لیے مسند الیہ مبتدا کہلائے گا، مسند خبر، اور ہے فعل ناقص. والدہ مصروف ہیں. اب والدہ کے بارے میں ہمیں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ کیا کر رہی ہیں، وہ مصروف ہیں. والدہ مسند الیہ جو ہیں وہ یہاں مبتدا ہوں گی، اور یہاں پہ مسند جو ہے وہ مصروف ہے، تو یہ بھی ان کے بارے میں ایک خبر دی جا رہی ہے. تو یہ کیا ہے، یہ خبر کہلائے گی، اور ہیں فعل ناقص. خاتون بیمار تھی. خاتون کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ بیمار تھی. خاتون مسند الیہ مبتدا اور مسند اس کا خبر، اور تھی فعل ناقص. موسم خوشگوار تھا. موسم کے بارے میں خبر ہی دی جا رہی ہے نا کہ موسم کیسا تھا، تو موسم بھی اسم، خوشگوار اس میں صفت، اور تھا فعل ناقص، ٹھیک ہے. تو موسم مسند الیہ جو ہے یہاں پہ مبتدا کہلائے گا، اس میں صفت ہے جو مسند ہے، تو اس لیے یہ اس کے بارے میں خبر ہوئی تو یہ خبر کہلائے گا، اور تھا فعل ناقص ہے. تو یقیناً یہ آپ کو انشاءاللہ بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. اب ہم اس سبق میں دیا ہوا دوسرا ٹاپک بھی دیکھ لیتے ہیں جو کہ ہے ہمارے پاس. پہلے ہم درسی کتاب میں سے دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کی جو ہے وہ ہینڈ ریٹن نوٹس میں سے بھی تعریف دیکھ لیں گے. تو یہاں پہ ہمارے پاس، کیونکہ آپ نے درسی کتاب کی تعریف کو تو حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ اسی طرح آپ نے یاد کر لینا ہے. اس غیر افسانوی صنف میں کسی شخص کی شخصیت اور زندگی کے حقیقی خد و خال اور پہلوؤں کو
اس طرح نمایاں کر کے تحریر کیا جاتا ہے کہ ایک دلچسپ انداز میں ایک جیتی جاگتی شخصیت کے افکار و خیالات، خوبیوں اور خامیوں کی تصویر کشی ہو جائے۔ خاکہ نگار اپنی تحریر کو پر اثر بنانے کے لیے حقائق، واقعات اور مشاہدات کے ساتھ ساتھ ذاتی تاثرات بھی شامل کر لیتا ہے۔ مشہور خاکہ نگاروں کے یہاں پہ کچھ نام ہیں تو میں نے ہیڈنگ کے ساتھ لکھ دی ہیں، تو یہ آپ نے اسی طرح سے یاد کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ خاکہ نگاری یا شخصیت نگاری لکھنی ہو تو اس کی خصوصیات کیا ہیں، تو وہ بھی دیکھ لیجئے۔ جب بھی کوئی خاکہ لکھنا ہو کسی کا یا کسی کی شخصیت کے بارے میں لکھنا ہو تو اس میں اختصار لازمی ہے، یعنی مختصراً لکھیں۔ انداز بیان لازمی جو ہے وہ اپنا دیکھیں، جامعیت ہونی چاہیے، حقیقت نگاری ہونی چاہیے، یعنی اس کے بارے میں بالکل سچ سچ لکھنا چاہیے، شگفتگی ہو، ہلکے پھلکے انداز میں یعنی لکھیں، شائستگی سے مہذب انداز میں لکھیں، مؤدبانہ انداز اپنائیں، غیر رسمی انداز ہو، غیر جانبدارانہ انداز ہو، سچائی پائی جائے اور واقفیت ہو، یعنی آپ اس شخصیت کو جس کا آپ نے خاکہ لکھنا ہے بہت اچھی طرح سے جانتے ہوں۔ تو یہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ساتھ آپ ادبی زبان کے بارے میں یہ تعریف ہے، اس کو ضرور پڑھ لیجیے گا۔ اس میں سے آپ 3 سے 5 جملے بالکل آسان ترین جو ہے وہ یاد کر لیجیے گا۔ تو یہ آج کا گرامر جو ہماری پہلے سبق کی مکمل ہوئی۔ انشاءاللہ باقی ہم کل پڑھیں گے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔